أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پی ایس سی کے چیئرمین جو ہے میرے ساتھی اختر لانگو کے پاس ہے اس کمیٹی میں میں بھی ممبر ہوں ساتھیوں نے کہا کہ جہاں پہ بھی کوئی بد نظمی ہوئی ہے ارریگولیٹیز ہوئی ہے آپ کائنڈلی اسے جو ہے مطلب پچھلے ادوار میں جتنے بھی ہوئے ہیں آپ ان کو کال کر دیں ان کو پوائنٹ آؤٹ کر دیں کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جناب اسپیکر میں مختصراً اس لیے کہوں گا کہ عموماً ہوتا یہی ہے کہ اپوزیشن کوئی پوائنٹ آؤٹ ریز کرتا ہے وہ حکومت کی نوٹس میں لاتے ہیں اور حکومت اس پہ اپنا نظر دیتے ہیں اور اس پہ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتا ہے اور جو بھی اس سے پہلے کاروائی ہوئے ہیں اس پہ وہ اپنے اپوزیشن ساتھیوں کو ہاؤس کو بتا دیتے ہیں جس طرح آج بھی ہوا ہے ظہور بلیجی صاحب نے بھی انجینئر صاحب نے بھی ڈیٹیل میں ان کو بتا دیا تو ہوتا یہی پہ ہے اور دوسری بات ہے کہ میں ایک چیز بتا دوں کہ کچھ دنوں پہلے پچھلے ہفتے کو یہاں پہ کوئٹہ میں ایک ہاسپیٹل میں سرکاری ہاسپیٹلس میں بتا رہا ہوں ہمارے مینس منسٹر صاحب جو ہے اس وقت نہیں تھے یہاں پہ اسلام آباد میں تھے ہوا یہ کہ ایک آن سروس پولیس فوجی سپاہی وہ وہاں پہ ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے ڈاکٹر کو ڈاکٹر نہیں بلاتا ہے کہتے لالا اس کو چیک کر لے اس ہماری مریض کو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ لالا تمہارے باپ لالا تمہارے فلانی مجھے کیوں لالا بول رہے ہیں میں ڈاکٹر اسی پہ تو میں ہوتا ہے تین آدمی پیرامیڈکس ڈاکٹرز فلاں تین آدمی اس وقت ایڈمٹ بھی کرتا ہے اس کو جو ہے مطلب زد و کوب کرتا ہے اور اس تھپڑ بھی مارتا ہے اس کو اور اسی اثنا میں پولیس کے حوالے کر کے جو ہے خود روڈوں پہ نکل آتے ہیں روڈ پہ نکل آ کے جو ہے مطلب کہتے کیا ہے کہ ناکام صوبائی حکومت مرد آباد ناکام صوبائی حکومت میں نے کہا یہ دیکھو الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے اس پہ جو ہے جب میں نے محکمے سے پوچھا محکمے نے کہا کہ ہم انکوائری کر رہے ہیں تو اس طرح کے ایکشن پہ اس کے بعد اگر وہ بلیک میلنگ پہ جائے کہ بھئی ہم ہڑتال نہیں کریں گے ہمیں سیکورٹی مہیا نہیں ہے کوئی دوسرا بہانہ ڈھونڈے تو یہ ایک بلیک میلنگ ہوگا کائنڈلی اس طرح نہیں ہے ڈاکٹرز جو بھی وہاں پہ جو بھی انجینئرز وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں پیرامیڈکس بیٹھے ہوئے ہیں جو بھی ہے وہ ہمارے بھائی ہیں وہ ہمارے اپنے دوست ہیں وہ ہمارے اپنے ساتھی ہیں کیا پتہ کہ وہ سب ان کی اکثریت جو ہے ہمارے حکومتی لوگوں کے رشتہ دار نکلے ہو کیا پتہ آپ کو کیا اس میں تو اس لیے کوشش ہماری اور آپ کی یہ ہونی چاہیے کہ خدا را ہم ہر مسئلے کے ڈیپتھ پر جائیں ہم حکومت کی مجبوریوں کو بھی دیکھ لیں ہم ایکٹ کو بھی دیکھیں ہم رول اینڈ ریگولیشن کو بھی دیکھیں تب جا کر ہم کسی نتیجے پہ صحیح معنوں میں پہنچ سکتے ہیں اگر کوئی ہمارے حکومتی جتنے بھی سٹاف ہیں وہ ہر دن جو ہے اس بات پہ آ جائے کہ ایکٹ کو بھی وائلیٹ کر لے یہاں پہ جو ہے مطلب رول ریگولیشن کو بھی وائلیٹ کر لے وہ جا کے جو ہے ہڑتال بھی کر لے اسینشیل سروسز بھی ہے ایکٹ بھی پاس ہوا ہے اور ہمارے اپوزیشن کے ساتھ ہی وہ کھڑے ہو کر ان کا ساتھ دے دے کہ بھئی وہ تو تھوڑا سا ہمیں بھی آپ کو ہمیں سب کو جو ہے کرنا چاہیے کہ ہم اس رول کو فالو کریں اس ایکٹ کو فالو کریں اپنی مجبوریوں کو بھی دیکھ لیں کل کلا ایسا نہ ہو کہ ہر ایک کا یہی رویہ بنے کہ وہ آ کے جو ہے مطلب یہاں پہ اسٹرائک کرتے رہے تو تھینک یو ویری مچ